अमेरिका ना करते हुए ईरान इसराइल जंग में कूद पड़ा। B-52 बम पर तैयारों से ईरान की 3 जौहरी तंसीबात पर हमले कर दिए। 6 B-2 बमबार तैयारों ने फर्दो प्लांट पर 12 बंकर बस्टर बम गिराए। अमेरिकी बहरिया ने आबदोजों से नतंज और इस्फहान पर 30 टॉमाहॉक क्रूज मिसाइल फायर किए। एक B-2 तैयारे ने नतंज पर 2 बंकर बस्टर बम भी गिराए। अमेरिका की जानिब से पहली बार 13,000 किलो वजनी बंकर बस्टर बमों का इस्तेमाल किया गया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ट्रुथ सोशल मीडिया पर लिखा, फर्दो, नतंज और इस्फहान में जौहरी प्लांट्स पर हमला किया। फर्दो जौहरी साइट पर बमों का मुकम्मल पेलोड गिराया गया। तमाम तैयारे बहफाजत वापस आ गए। दुनिया में कोई और फौज ऐसा नहीं कर सकती। अजीम अमेरिकी मुसल्लह अफवाज को मुबारक हो। यह अमेरिका, इसराइल और दुनिया के लिए एक तारीखी लम्हा है। अब अमन का वक्त है। अमेरिका का दुनिया के लिए जौहरी खतरा खत्म कर दिया। अब या तो अमन कायम होगा या ईरान के लिए बड़ा सानहा होगा। ईरान पर हमले के बाद सदर ट्रंप ने अपने खिताब में कहा कि ईरान को अब हर सूरत अमन का ऑप्शन चुनना होगा। अगर ऐसा ना किया तो मुस्तकबिल में मजीद हमले किए जाएंगे जो इससे भी ज्यादा बड़े लेकिन बहुत आसान होंगे। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू को मुबारकबाद देते हुए अमेरिकी सदर ने कहा, हमने एक टीम की तरह काम किया और इसराइल के लिए बदतरीन खतरे को मिटा दिया। ईरान मुज़ाकरात की मेज़ पर आए वरना मजीद हमले किए जाएंगे। अभी बहुत सारे अहदाफ ऐसे हैं जिन्हें निशाना नहीं बनाया गया। अगर अमन कायम नहीं होता तो हम दीगर अहदाफ को दुरुस्तगी, रफ्तार और कामयाबी से निशाना बनाएंगे। सदर ट्रंप का खिताब 4 मिनट तक जारी रहा। इसराइल को महफूज बनाने का अमेरिकी दावा झूठा निकला। जौहरी तंसीबात पर हमले के बाद ईरान का पलट कर वार। इसराइली दारुल हुकूमत तल अबीब समेत कई मुख्तलिफ शहरों पर बड़ा हमला। शुमाली और वस्ती इसराइल पर बैलिस्टिक मिसाइल खैबर दागे गए। तल अबीब और हैफा धमाकों की आवाज़ों से गूंज उठे। 400 से ज़ायद इसराइली शहरों में सायरन बजते ही शहरी बंकरों में पनाह लेने पर मजबूर हो गए। पूरे इसराइल में हाई अलर्ट जारी। नेतन्याहू इंतज़ामिया ने तमाम दफातर और स्कूल गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए बंद कर दिए। इसराइल की जानिब से भी ईरान के मगरबी इलाकों को निशाना बनाने का दावा किया गया। ईरानी मीडिया ने भी इसराइली हमले की तस्दीक कर दी। ईरान ने अमेरिका के खिलाफ भी जंग का तबल बजा दिया। ईरान के आबनाए हरमज बंद करने, खित्ते में अमेरिकी असासों को निशाना बनाने का ऐलान। सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने कहा कि अमेरिका थोड़ा इंतजार करे, हमलों की सजा भुगतेगा। अमेरिका जंग में अपने नुकसान के लिए दाखिल हो गया। अमेरिका को पहुंचने वाला नुकसान ईरान से कहीं ज्यादा होगा। दूसरी जानिब पासदरान इनकलाब का खाम तेल की गुजरगाह आबनाए हरमज की बंदिश का ऐलान करते हुए कहा, 2 घंटे में खाम तेल की सबसे बड़ी गुजरगाह बंद कर देंगे। यूरोपीय यूनियन का कोई भी बहरी बेड़ा अब यूरोप नहीं पहुंच सकेगा। हमारे लिए जंग शुरू हो चुकी है। खित्ते में मौजूद अमेरिकी अब हमारा हदफ है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस का ईरान पर अमेरिकी हमले पर इज़हार तशवीश। अमेरिका की जानिब से ताकत का इस्तेमाल आलमी अमन के लिए खतरा करार। कहा, अमेरिकी इक़दाम से तनाज़े तेज़ी से काबू से बाहर हो सकता है। अमेरिकी हमले के आम शहरियों, मशरक़ वस्ता और पूरी दुनिया के लिए तबाहकुन नताइज निकल सकते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के रुकन ममालिक से अपील करता हूँ कि सूरत हाल को मज़ीद बिगड़ने से रोके। इस बहरान का कोई फ़ौजी हल मौजूद नहीं। आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता सिफारतकारी है। अमेरिकी हमले के बाद ईरान ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास बुलाने की दरख्वास्त कर दी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने अमेरिकी हमले को इश्तिआल अंगेज़ करार देते हुए कहा, हमले के तवील मुद्दती नताइज होंगे। उम्मीद है आलमी बरादरी जायज़ हकूक़ के हुसूल में हिमायत करेगी। अमेरिकी हमले से पहले ही जौहरी तंसीबात को खाली करा लिया था। न्यूक्लियर साइट्स में कोई मवाद नहीं था जो ताबकारी खराज के बाइस बने। ईरानी जौहरी इदारे की फर्दो, इस्फहान और नतंज की जौहरी तंसीबात पर अमेरिकी हमले की तस्दीक। कहा, पुरअमन जौहरी तंसीबात पर हमले यूएन चार्टर और बैनुल अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी हैं। दूसरी जानिब आलमी एटमी तवानाई एजेंसी का कहना है कि अमेरिकी हमले के बाद सऊदी अरब या खलीजी ममालिक के माहौल में ताबकार अनासर की मौजूदगी नहीं पाई गई। सऊदी अरब के जौहरी रेगुलेटरी के भी किसी किस्म के ताबकारी ना होने की तस्दीक। मुस्लिम दुश्मनी में अमेरिका और इसराइल शाना बशाना। अमेरिकी हमले के बाद इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के सदर ट्रंप की तारीफें।
کہا امریکہ کا ایران نیوکلیئر سائٹس پر حملہ مکمل کوارڈینیشن سے ہوا۔ ایران پر حملوں کے فوری بعد صدر ٹرمپ نے ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ ایرانی جوہری پروگرام نے ہمارے وجود کو خطرے میں ڈال دیا تھا۔ صدر ٹرمپ کی قیادت نے تاریخ کا نیا محور تخلیق کیا۔ یہ محور مشرق وسطی اور اس سے آگے خوشحالی اور امن کے مستقبل کی طرف لے جانے میں مدد دے سکتا ہے۔ ایران کے جوہری تنصیبات تباہ کرنے پر صدر ٹرمپ کے شکر گزار ہیں۔ ایران پر حملے کے فیصلے پر ٹرمپ اور جے ڈی وینس آمنے سامنے۔ امریکی میڈیا نے انکشاف کیا کہ حملے سے قبل امریکہ اور اسرائیل کے اعلیٰ ترین حکام میں ناخوشگوار ٹیلی فون کال ہوئی۔ اسرائیلی حکام نے ایرانی جوہری تنصیبات پر حملے کے لیے انتظار کرنے سے انکار کیا۔ فردو نیوکلیئر پلانٹ پر اکیلے ہی حملہ کرنے کی ضد۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس کہتے ہیں کہ امریکہ کو اس جنگ کا حصہ نہیں ہونا چاہیے۔ اسرائیل ہمیں جنگ میں گھسیٹ رہا ہے۔ نیتن یاہو ایران سے جنگ کے ذریعے ہمیشہ اقتدار میں رہنا چاہتے ہیں۔ سابق امریکی صدر بل کلنٹن نے کہا کہ وہ نہیں سمجھتے کہ نیتن یاہو یا صدر ٹرمپ ایک بھرپور جنگ چاہتے ہیں جو خطے کو تباہ کر کے رکھ دے۔ امریکہ خطے میں اپنے اتحادیوں کا تحفظ کرے اور ساتھ ہی تحمل کا مظاہرہ کرنے کی وکالت کرے۔ سابق صدر کا صدر ٹرمپ سے اسرائیل اور ایران کے درمیان جاری کشیدگی کو کم کرنے کا مطالبہ۔ ایران پر حملے کے خلاف امریکی ارکان پارلیمنٹ بھی چیخ اٹھے۔ ڈیموکریٹ کے رکن کانگریس سارا جیکنس نے ایران پر امریکی حملہ غیر آئینی قرار دے دیا۔ سارا کا کہنا ہے کہ ٹرمپ کا ایران پر حملہ خطرناک اشتعال انگیزی ہے جو امریکہ کو ایک خطرناک جنگ میں دھکیل سکتا ہے۔ کینٹکی سے تعلق رکھنے والے ریپبلکن سینیٹر تھامس میسی کا بھی شدید رد عمل۔ کہا صدر ٹرمپ کا اقدام غیر آئینی عمل ہے۔ امریکی سینیٹر چک شومر بھی برنی سینڈرز کا امریکہ اور فوری وار پاورز ایکٹ نافذ کرنے کا مطالبہ۔ کہا کسی بھی صدر کو یک طرفہ طور پر قوم کو جنگ میں دھکیلنے کی اجازت نہیں۔ ٹرمپ امریکی عوام اور کانگریس کو حملوں اور سلامتی پر اثرات کا جواب دیں۔ حماس اور حوثی باغیوں کا امریکہ حملے کے خلاف ایران سے اظہار یکجہتی۔ یمن کی حوثی تنظیم انصار اللہ نے کہا کہ ایران کی جوہری تنصیبات پر امریکی حملوں سے جنگ کا آغاز ہو گیا۔ واضح ہو گیا ڈونلڈ ٹرمپ دشمنی ہی چاہتے ہیں۔ ایرانی جوہری تنصیب کو تباہ کرنا جنگ کا خاتمہ نہیں بلکہ آغاز ہے۔ اب مار کے بھاگ جانے کا وقت ختم ہو چکا۔ حماس کی بھی امریکی حملے کی مذمت، اقدام کو واضح جارحیت قرار دیا۔ کہا امریکی حملے بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی اور عالمی امن و استحکام کے لیے خطرہ ہے۔ اسرائیل کو محفوظ بنانے کا دعویٰ کرنے والے امریکہ بھی اسرائیل سے بھاگ نکلا۔ ایران کی جوابی کارروائی کے خوف پر اسرائیل سے امریکی شہریوں کا انخلاء شروع کر دیا۔ اسرائیل میں امریکی سفیر مائک حقابی کا کہنا ہے کہ جو امریکی شہری اسرائیل سے نکلنا چاہتے ہیں ان کے لیے پروازوں کا انتظام کر دیا ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق امریکی شہریوں کے انخلاء کے لیے کروز شپس کا استعمال بھی کیا جا رہا ہے۔ ہٹلر نیتن یاہو خطے کو تباہی کی طرف دھکیلنا چاہتا ہے۔ ترک صدر نے اسرائیل کو امن میں بڑی رکاوٹ قرار دے دیا۔ اردوان کا مسلم امہ کے درمیان اتحاد پر زور۔ OIC اجلاس سے خطاب میں کہا اسرائیل نے یمن، لیبیا اور شام کے بعد ایران پر حملہ کیا۔ اسرائیل کے ہاتھ مسلمانوں کے خون سے رنگے ہیں۔ صہیونی ریاست پورے خطے میں اپنا تسلط چاہتی ہے۔ یہ وقت ہے اختلافات کو ختم کر کے ایک ہو جائیں۔ عالمی برادری اسرائیلی جارحیت رکوانے کے لیے کردار ادا کرے۔ ترک صدر سے فیلڈ مارشل عاصم منیر کی اہم بیٹھک۔ ایران پر اسرائیلی حملوں کی شدید مذمت، عالمی قوانین کی خلاف ورزی قرار۔ خطے میں کشیدگی کم کرنے کے لیے سفارتکاری جاری رکھنے پر اتفاق۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار بھی ہمراہ۔ ملاقات OIC وزرائے خارجہ اجلاس کے موقع پر ہوئی۔ دفتر خارجہ کے مطابق ایران کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی حمایت، دفاع کے حق کو تسلیم کیا گیا۔ عالمی برادری سے مشرق وسطی میں امن کے لیے مؤثر کردار کی اپیل۔ غزہ پر اسرائیلی جارحیت فوری روکنے اور انسانی امداد کی فراہمی پر زور۔ ملاقات میں وزیر اعظم شہباز شریف کا نیک تمناؤں کا پیغام ترک صدر کو پہنچایا گیا۔ پاکستان اور ترکیہ کے درمیان برادرانہ تعلقات کو مزید وسعت دینے کے عزم کا اعادہ۔ اسرائیلی ہی جارحیت کی وجہ سے عالمی امن کو خطرہ ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا OIC اجلاس سے خطاب۔ کہا پاکستان ایران پر اسرائیلی حملے کی شدید مذمت کرتا ہے۔
مشرق وسطی میں بڑھتی کشیدگی پر تشویش ہے، غزہ میں فوری اور غیر مشروط جنگ بندی ہونی چاہیے۔ غزہ میں ہزاروں بچے اور خواتین شہید ہو چکے ہیں، اسلام و فوبیا کی روک تھام کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا۔ مزید کہا، بھارت کے غیر قانونی اقدامات سے خطے کے امن کو شدید خطرات لاحق ہیں۔ بھارت پانی کو پاکستان کے خلاف بطور ہتھیار استعمال کر رہا ہے۔ اور لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں ابر رحمت، بادل وقفے سے برستے رہے، بارش اور ہوائیں گرمی اڑا کر لے گئیں۔ راولپنڈی، گجرانوالہ، سیالکوٹ، نارووال، شیخوپورہ، حافظ آباد، خوشاب، میاں والی سمیت کئی شہروں میں بارش کے بعد گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ ہری پور، بنیر، کوہاٹ اور باجوڑ میں بھی کھل کر بادل برسے۔ گزشتہ رات کراچی کے مختلف علاقوں میں بھی بوندا باندی ہوئی، شہریوں کے چہرے کھل اٹھے۔ محکمہ موسمیات نے اگلے 24 گھنٹوں میں مزید بارشوں کی پیشگوئی کر دی۔